أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين يوصيكم الله يو واو مدة ہے صاد حرف مستعلیہ ہے پور پڑھنا ہے سی یا مدہ ہے ایک ایک الف کی مقدار کے برابر ان کو کھینچ کر پڑھیں گے قم اللہ اللہ کا لام پیش کی وجہ سے پور پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے فی یہاں پر مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اولادکم لا الف مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے میم ساکن کے بعد لامہ ہے اظہار شفوی ہوگا وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا لذکری کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں مثل سا ساکن کو ہلانا نہیں حظ وہ حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا نون ساکن کے بعد حروف اکفہ کیسا آئے اکفہ حقیقی ہوگا ان سی یالین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر پڑھیں گے او یہاں پر بھی واولین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكْ فَإِن كُنَّ نون ساکن کے بعد حروف اکفہ کا کاف آیا اکفہ حقیقی ہوگا نون مشدد پر غنہ ہوگا یہاں پر بڑی مد ہے مد متصل چار الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور تنوین کے بعد حروف اکفا کفا آئے اخفا حقیقی ہوگا فاو واولین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے قاف مستعلیہ ہے پور پڑھا جائے گا تئی یالین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے فلاحن نون مشدد پر غنہ ہوگا ثلث ما سا اور ما دونوں الف مدہ ہیں ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے رو پور پڑھا جائے گا زبر کی وجہ سے کاف ساکن پڑھا جائے گا یہاں پر بھی وقفے جائز ہے آپ رک سکتے ہیں کاف ساکن پڑھا جائے گا فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكْ وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ وَإِن كَانَتْ نون ساکن کے بعد حروف اکفہ کا کاف ہے اکفہ حقیقی ہوگا کا الف مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے و الف مدہ ہے اس کو بھی ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے واحدتن تنوین کے بعد حروف اکفہ کا اکفہ حقیقی ہوگا فلہن نون مشدد پر گنہ ہوگا صاد حروف مستعلیہ ہے پور پڑھا جائے گا فا ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں یہاں پر بھی وقف مطلق ہے وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ وَلِأَبَوَيْهِ وَي یالین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے لِكُلِّ وَاحِدٍ وَالِف مَدَّا ہے باقی کسی بھی حرف حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں تنوین کے بعد یار ملون کا میمہ ادغام مع الگنہ ہوگا گنہ کے ساتھ پڑھیں گے نون ساکن کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا گنہ نہیں کریں گے مسودوسو کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں میم میم مشدد پر گنہ ہوگا مع الف مدہ بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے را پر پڑھا جائے گا زبر کی وجہ سے
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد إن نون ساكن کے بعد حروف اکفا کا کافا اکفا حقیقی ہوگا گناہ کے ساتھ پڑھیں گے کا الف مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینج کر پڑھیں گے لہو ہا کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینج کر پڑھیں گے ولد دال ساکن پر قلقلہ ہوگا وقف کی صورت میں اور ملانے کی صورت میں اخفاء حقیقی ہوگا حروف تنوین کے بعد حروف اخفاء کا فا آیا ہے اس لیے تو یہاں پر وقف جائز ہے لہذا یہاں پر رکنے کی صورت میں دال ساکن پڑھا جائے گا اس پر قلقلہ بھی ہوگا ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فَإِلَّمْ نُن ساکن کے بعد حروف یرملون کا لام آئے ادغام ہوگا لیکن گناہ نہیں ہوگا میم ساکن کے بعد یا آیا اظہار شفوی ہوگا یہاں پر بھی گناہ نہیں ہوگا یَقُلْ لَهُ یہاں پر بھی نُن ساکن کے بعد یرملون کا لام ادغام ہوگا لیکن گناہ نہیں ہوگا ہا کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے وَوَلَ وَ کے بعد یارملون کا واوا ادغام مع الغنہ ہوگا ورثہو روزیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا سہو مد منفصل ہے واو کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے فلی امہ الثلث میم مشدد پر غنہ ہوگا باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ فَإِن كَانَ نُن ساکن کے بعد حروف اکفا کا کافا اکفا حقیقی ہوگا نہ کو خینچنا نہیں لہو مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیے خواہ حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا تنوین کے بعد حروف اکفا کفا اکفا حقیقی ہوگا غنہ کے ساتھ پڑھیں گے میم مشدد پر غنہ ہوگا باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں نون ساکن کے بعد متحرک با آیا ہے یہاں پر قلب ہوگا چھوٹا سا میم کتنی آپ دیکھ رہے ہیں میم بعد اخف شفوی ہوگا وصیتی صاد حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا تنوین کے بعد یرملون کا یا آئے ادغام مع الغنہ ہوگا یو واو مدہ ہے سی یا مدہ ہے ایک ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے صاد مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا بہا یہاں پر مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے او واو لین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ خینچ کر ادا کریں گے دائن دائی یا لین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے اور وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا کیونکہ آگے وقف مطلق ہے یہاں پر بھی آپ رک سکتے ہیں فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ تین سے پانچ الف کی برابر کھینچ کر وقف کریں گے آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا آباؤكم مد متصل ہے یہاں پر مد متصل ہے اور یہاں پر بھی مد متصل ہے
چار الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد واو آیا ہے اظہار شفوی ہوگا, تو یہاں پر با ساکن پر قلقلہ ہوگا. میم ساکن کے بعد لامہ اظہار شفوی ہوگا, دال ساکن پر قلقلہ ہوگا, راپور پڑھا جائے گا. پیش کی وجہ سے رو واو مدہ بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. ایہم باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. میم ساکن کے بعد حمزہ ہے, اظہار شفوی ہوگا. قاف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. ساکن بھی ہے, اس پر قلقلہ بھی ہوگا, را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. یہاں پر میم ساکن کے بعد نون آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا. رفع وقف کی صورت میں یہاں پر تنوین کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے, الف مدہ بنے گا, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. ملانے کی صورت میں اخفاء حقیقی ہوگا. آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضۃ من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما. فریضتم روزیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. ری یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ضاد حروف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. تنوین کے بعد حروف یرملون کا میم ادغام مع الغنہ ہوگا. اللہ کلام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. ہا ساکن پڑھا جائے گا. وقف کی صورت ملانے کی صورت میں اپنی حرکت کے ساتھ پڑھا جائے گا. نون مشدد پر غنہ ہوگا, یہاں پر بھی اللہ کلام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. کھڑی زبر بھی ہے, اس کو ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. کا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. علی من لی یا مدہ ہے, اور تنوین کے بعد حروف حلقی کا ہا آیا ہے. یہاں پر اظہار ہوگا تنوین کے اوپر, یعنی اظہار حلقی ہوگا. حقیقی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اور یہاں پر آیت مکمل ہوتی ہے, تو تنوین کے بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے, الف مدہ بنے گا, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. وقف بل ابدال ہوگا, تو یہاں پر آیت مکمل ہوتی ہے. فریضة من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما. آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے, ایک بار میں ریپیٹ کرتا ہوں. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن
الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم. یہ تھی سورۃ النساء کی آیت نمبر 11. تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. خدا حافظ.